بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. قال الله تعالى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آج کے دن میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی اور تمہارے لیے بحیثیت دین اسلام کو پسند کیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھا اور ہمارے محترم شیخ نے بھی کہ کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے نزدیک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اس کے ماں باپ بیوی بچے مال و دولت حتیٰ کہ پوری کی پوری دنیا سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے. میرے محترم دوستو یہ جو آیت مبارکہ ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ہمارا یہ دین پورا ہو چکا ہے. یہ آیت مبارکہ حجۃ الوداع کے موقع پر نازل ہوئی اور یہ ثابت کرتی ہے کہ یہ دین پورا ہو چکا. اب کسی کی جرت نہیں کہ وہ اس دین میں اپنی طرف سے کوئی چیز داخل کر سکے. اور اگر کوئی شخص چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا عہدے کے اعتبار سے جتنا بڑا اس کا مقام ہو اگر وہ اس دین میں کوئی چیز داخل کرتا ہے تو وہ سمجھ لے اس دین کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے اور اس شخص کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. لیکن بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ بہت سے اس وقت ایسے لوگ بھی دنیا میں موجود ہیں کہ جو محبت رسول میں آ کر ایسے ایسے کام کر جاتے ہیں کہ جس کا نہ قرآن ہمیں اجازت دیتا ہے اور نہ ہی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہمیں یہ اجازت دیتا ہے. میری یہ چند گزارشات اس سے پہلے کہ ہمارا آخری اور خصوصی درس شروع ہو میری یہ چند گزارشات ایسے بھائیوں کے لیے ہیں جو آج اپنے ملکوں میں انہوں نے ایسی خرافات کو سر انجام دیا جس کی اجازت نہ سورہ نہ قرآن میں ہے اور نہ ہی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں ہے. میرا اشارہ عید میلاد کی طرف ہے. آج لوگوں نے یا کسی ملک میں کل عید میلاد منایا جائے گا اور اس کے اندر جو کچھ کیا جائے گا وہ آپ دوست جانتے ہیں جو اپنے ملکوں سے یہاں تشریف لائے ہیں. کوئی انڈیا والا ہے وہ بھی جانتا ہے, پاکستانی ہے وہ بھی جانتا ہے, بنگلہ دیشی بھائی ہے وہ بھی جانتا ہے. تو میرا یہ پیغام ان سے پوچھا جاتا ہے کس دن؟ کہتے ہیں 12 ربیع الاول کو. 12 ربیع الاول کو یہ چیزیں ہم مناتے ہیں. میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, اپنے بزرگوں سے پوچھو ان کا تعلق کسی ملک سے بھی ہے جن کی عمر 50-60 سال سے تجاوز کر چکی ہے, ان سے پوچھو کہ آج سے 30-40 سال پہلے 12 وفات کے اشہار چھپا کرتے تھے
بارہ وفات کے پوسٹر چھپا کرتے تھے. بارہ وفات کا کیا معنی ہے؟ بارہ وفات کس کو کہتے ہیں؟ وفات کا کیا معنی ہے؟ بارہ کا کیا معنی ہے؟ بارہ وفات کا اشتہار چھپا کرتا تھا کہ آج بارہ وفات ہے, یعنی بارہ تاریخ کو محمد عربی رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے. لیکن آج وہی بارہ وفات کو لوگ ڈھول ڈھمکے کے طور پر, ناچ گانے کے طور پر, بھنگڑے کے طور پر, اشتہاروں کے طور پر, جھنڈیاں لگا کر, گھوڑے نکال کر, خچرے نکال کر مناتے ہیں. کیا یہ محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ آئیں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس دن کیا ہوا. اس دن جس دن یہ لوگ عید میلاد مناتے ہیں, جلوس نکالتے ہیں, فاطمہ الزہرا جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی پر غم کا وہ پہاڑ ٹوٹا. بی بی فرماتی ہے اگر یہ غم سورج پر ڈال دیا جاتا تو سورج کی روشنی ختم ہو جاتی. ایسا غم جس دن یہ میلاد مناتے ہیں, اس دن حسن حسین نا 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 کر کے پکار کر, نا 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 کر کر رو رہے تھے. جس دن یہ ڈانس کرنے کے لیے, جس دن یہ میلاد منانے کے لیے, جس دن یہ جلوس نکالنے کے لیے روڈوں پر آ جاتے ہیں, حسن و حسین معصوم چھوٹے چھوٹے ہیں, نا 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 پکار رہے ہیں, نا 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 کر کے رو رہے ہیں, اور یہ اپنے آپ کو عاشق رسول کہنے والا روڈ پر آ جاتا ہے اور ناچ گانے کے اندر لگ جاتا ہے. اس دن جس دن یہ عاشق رسول اپنے آپ کو کہنے والے جلوس نکالتے ہیں, اس دن سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اپنا ہوش و حواس کھو بیٹھے تھے, تلوار نکال کر کھڑے ہو گئے تھے. اس دن جس دن یہ جلوس نکالتا ہے, جس دن یہ بھنگڑے ڈالتا ہے, جس دن یہ مختلف قسم کی گاڑیاں روڈوں پر لے کر آ جاتا ہے, آؤ میں بتاؤں کہ اس دن کیا ہوا. روما کے بادشاہ نے کہا کہ آؤ آج مدینے کی اینڈ کے ساتھ اینڈ بجا دیں, اس لیے کہ مدینے والوں کا سردار فوت ہو چکا ہے. اس دن جس دن تم یہ خرافات کرتے ہو, آؤ میں بتاؤں کہ اس دن کیا ہوا. سارے کے سارے صحابہ نڈھال پڑے ہیں, تمام کے تمام صحابہ غم کے اندر ڈوبے پڑے ہیں, صحابہ غم میں ہیں, صحابہ آنسو بہا رہے ہیں, اور یہ اسی تاریخ کو بھنگڑا ڈال رہا ہے, روڑوں کے اوپر آ کر جو ہے ایسے کام کرتا ہے جس کا ہمارا اسلام اجازت نہیں دیتا. آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ اس دن کیا ہوا, اس 12 ربیع الاول کو کیا ہوا. اس دن بی بی عائشہ صدیقہ زوجہ محترمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں, بی بی عائشہ کی گود میں رحمت کائنات نے اپنی جان اپنے رب کے حوالے کی. جس دن تم یہ خرافات کرتے ہو, اس دن بی بی عائشہ کی گود میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان اپنے رب کے حوالے کی. آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ جس دن تم یہ خرافات کرتے ہو, اس دن کیا ہوا. اس دن بی بی عائشہ صدیقہ کا سہاگ لٹ گیا, اس دن بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا سہاگ لٹ گیا جس دن تم یہ ساری کی ساری خرافات کر رہے ہو. اور یہ پھر ہمیں کہتے ہیں چلو ہم تو یہ کرتے ہیں, تم غم کیوں نہیں مناتے. اگر تم یہ کہتے ہو کہ آج کا دن غم کا دن ہے, آج کا دن رونے کا دن ہے, تو پھر تم غم کیوں نہیں مناتے. تو آؤ میں تمہیں کسی اور کا حوالہ نہیں دیتا, کسی کے گھر کا حوالہ نہیں, کسی کی کتاب کا حوالہ نہیں, آؤ میں تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا حوالہ دیتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ازواج میں سے ایک زوجہ کو خبر ملی کہ ان کے بھائی ملک شام میں وفات پا گئے. تو انہوں نے کیا کیا, 3 دن تک سوگ منایا, چوتھے دن خوشبو منگائی, جسم کو ملی اور کہنے لگی میرے محمد نے کہا تھا, میرے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم, میرے محمد نے کہا تھا کہ کوئی بھی کسی کے مرنے پر
تین دن سے سوگ زیادہ نہ منائے صرف اس عورت کے لیے جس کا شوہر فوت ہو جائے، وہ جو ہے 4 مہینے 10 دن. تو کہنے کا مطلب یہ ہے. پھر کہتے ہیں، عجیب بات ہے، بڑے کمال کی بات ہے، کہتے ہیں ہم سالانہ عید میلاد مناتے ہیں، اس سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں آتی ہے. کیا کہتے ہیں؟ ہم سالانہ عید، سال کے بعد عید. اور عید کا معنی کیا ہے بھائی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے 2 عیدیں مقرر کی ہیں، عید الفطر اور عید الضحیٰ، جس کو آپ چھوٹی اور بڑی عید بھی کہتے ہیں. 2 عیدیں اسلام میں، یہ تیسری عید کہاں سے آ گئی؟ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اس کا ثبوت نہ قرآن میں ہے نہ ہی محمد مصطفیٰ کے فرمان میں ہے. کہتے ہیں ہم سال کے بعد اس لیے مناتے ہیں کہ اس سے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے. پہلے تو ہم نے آیتوں میں بھی بتا دیا، احادیث میں بھی بتایا، ہمارے محترم مشائخ نے بھی آپ کے سامنے کے رکھا. ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات کو بھی محبت کرتے ہیں، دن کو بھی محبت کرتے ہیں، دوپہر کو بھی محبت کرتے ہیں، بیٹھے بھی محبت کرتے ہیں، چلتے بھی محبت کرتے ہیں، سونے سے پہلے بھی محبت کرتے ہیں، مسجدوں میں بھی محبت کرتے ہیں، بازاروں میں بھی محبت کرتے ہیں، مدرسوں میں بھی محبت کرتے ہیں، لکھ کر بھی محبت کرتے ہیں، بول کر بھی محبت کرتے ہیں، فیکٹریوں میں بھی محبت کرتے ہیں، بازاروں میں بھی محبت کرتے ہیں، دکانوں میں بھی محبت کرتے ہیں، چلتے بھی محبت کرتے ہیں، گاڑیوں میں بھی محبت کرتے ہیں. ہمارے دلوں میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اتنی ہے، اتنی ہے، اتنی ہے، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَوَلَّذِي نَفْسِ بِيَدِي لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى أَكُونَ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِنْ وَالِدِهِ وَوَلَدِهِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ محمد عربی کی ذات اس کو اس کے مال سے، اس کے ماں باپ سے، اس کی اولاد سے، حتیٰ کہ پوری دنیا سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے. ہم اس طرح محمد مصطفیٰ سے محبت کرتے ہیں، اور ہماری محبت حقیقی ہے، ہماری محبت حقیقی ہے، تمہاری محبت جعلی ہے. اس لیے کہ ہم نے جو محمد مصطفیٰ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں سلو کمار آئی تمونی اسلی، نماز اس طرح پڑھو جس طرح محمد مصطفیٰ کی ہے، ہم اسی طرح نماز پڑھتے ہیں. جب حج کی باری آتی ہے، وہ ہماری رحمت کائنات فرماتے ہیں خدو انی مناسککم، مجھ سے حج کے طریقے سیکھ لو. ہم اسی طرح حج کرتے ہیں جس طرح محمد مصطفیٰ کا حج تھا. یہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح ہے اسی طرح ہم آ جائیں. اللہ تعالیٰ جل شانہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کہنے کو بہت کچھ ہے، لیکن وقت کے پیش نظر میں زیادہ دیر اپنے مہمان خصوصی اور آپ کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہتا. جس طرح آپ تک یہ خبر تھی کہ آج کی جو ہماری آخری نشست ہے، آخری تقریر ہے، وہ فضیلت الشیخ محمد منیر قمر صاحب کی تھی، لیکن پلین کا ٹکٹ نہ ملنے کی وجہ سے وہ جلسہ گاہ تک جو ہے وہ نہ پہنچ سکے. میں بھی بہت پریشان ہوا، ہمارے محترم شیخ عبد الماجد صاحب بھی بہت پریشان ہوئے. کل رات 1 بجے تک ہم ٹیلی فونوں کے اندر جو ہے وہ لگے رہے، صبح ہوئی تو پھر اسی طرح. لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے میری اور میرے دوستوں کی غمی کو اس وقت خوشی میں تبدیل کر دیا کہ جب مجھے پتہ چلا فضیلت الشیخ مقصود الحسن فیضی صاحب کے ذریعہ سے کہ محترم فضیلت الشیخ قاری نجم الحسن صاحب، جن کا تعلق انڈیا سے ہے، انڈیا بمبئی سے ہے، اور وہ وہاں پر جامعہ رحمانیہ کے صدر ہیں، کہ وہ ایئرپورٹ پر پہنچ چکے ہیں. تو یہ ایئرپورٹ پہ ہی تھے تقریباً شیخ صاحب جب میری ان کے ساتھ وہاں پر جو ہے ٹیلی فون سے گفتگو ہوئی. تو میں نے اپنی گزارش اور اپنی طلب محترم شیخ کے سامنے رکھی، الحمدللہ انہوں نے ہماری اس گزارش کو قبول کیا اور آج ہی صبح وہ پہنچے ہیں. اور اس کے بعد پھر الغاد گئے، اور وہاں سے جب وہ اب ہم میرے اور آپ کے درمیان میں موجود ہیں. تو میرے محترم دوستو، اب جو ہماری آخری نشست ہے، اس میں میں یہ گزارش کرتا ہوں محترم قاری نجم الحسن صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق میرے اور آپ کے سامنے اپنی گفتگو کا آغاز کریں. اللہ تعالیٰ جل شانہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جو شیخ محترم کہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صحیح معنوں میں ہمیں مسلمان بندہ بننے کی توفیق عطا فرمائے. اور انشاءاللہ شیخ محترم کی تقریر کے بعد 1-2 اعلان ہوں گے، بیٹھ کر اس کو سنیے گا. اللہ تعالیٰ جل شانہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو بغیر کسی تاخیر کے
فضیلت الشیخ قاری نجم الحسن صاحب تشریف لاتے ہیں اور آپ کے سامنے اپنے موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق خطاب فرماتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ یہ محبت ہے، آج محبت ہی کی کمی ہے، صحیح ہے کہ نہیں؟ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. انك لعلى خلق عظيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہمارے بڑے عزیز علماء کرام، ہمارے بزرگوں، عزیز نوجوانوں، میں صرف آپ لوگوں کی محبت میں حاضری دی ہے، ورنہ نہ تقریر کرنے کا میرا کچھ خیال تھا نہ میں نے کوئی تیاری کی. ابھی ہم اپنے گھر الغات پہنچے، وہاں سے نماز پڑھ کے ہم لوگ ادھر آ گئے. کیوں؟ محبت بھی اس دین کے اندر ایک بہت بڑا حصہ رکھتی ہے. اخلاق کا ہمارے دین میں ایک بہت بڑا کردار ہے، لیکن افسوس کہ آج جو عمل، جو چیز ہمارے آپ کے عمل میں، ہمارے آپ کی نیکیوں میں سب سے زیادہ خوبصورتی پیدا کرنے والا تھا، آج ہم اسی کو بھول چکے ہیں. وہ چیز کیا ہے؟ محبت اور اخلاق ہے، ہے کہ نہیں؟ یہ چیز آج نہیں ہے. نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، سب کچھ ہے. اگر آج ہماری بڑی بدنصیبی ہے، اگر ہم نے آج جدا کر دیا اپنے سے، کیا جدا کیا ہے؟ اچھے اخلاق کو. میرے عزیزو یاد رکھو، وقت نہیں، میرے خیال سے شاید 11 بجے بند ہوتا ہے نا آپ کے یہاں. 11:05. ارے اور کم کر دو. نہیں، آج اگر یہ کہا جائے کہ جیسے میں نے کہا کیا سب کچھ ہمارے پاس ہے، اگر نہیں تو اخلاق نہیں، اگر نہیں تو محبت نہیں. یہ بات ہمیشہ یاد رکھو. ایک ہمارا بھائی، ایک ہمارا بزرگ، ہم کیوں نہ ہوں، ہمارے عزیز نوجوان کیوں نہ ہوں، اللہ کی قسم نماز بہت ہوگی، روزے کی دولت بہت ہوگی، سب کچھ ہوگا، اگر اچھا اخلاق نہیں ہوگا تو اس کے کسی عمل کے اندر کوئی مزہ نہیں ہوگا. پیارے حبیب نے فرمایا ان اثقل المؤمنین ایمان یوم القیامہ خلق حسن. آج ہم بھول چکے ہیں، آج ہم اس کو بھول چکے ہیں. آج نبی کے نماز کا طریقہ تو ہم کو معلوم ہے، حج کا طریقہ معلوم ہے، روزہ کا طریقہ معلوم ہے، افسوس سے ہم نے گم کر دیا نبی کے طریقے. کون سا طریقہ؟ اچھا اخلاق اور محبت کا طریقہ. آج ہم نہیں ڈھونڈتے ہمارا نبی کیا طریقہ تھا. تجربہ کر لو، دل اجڑ چکے ہیں، زبانیں گندی ہو چکی ہیں، کیا وجہ ہے؟ ہمارے گندے اخلاق کی وجہ سے. اخلاق میں جو مٹھاس ہونی چاہیے، جس سے دشمن بھی اپنا ہو جاتا تھا،
یہ نبی کی بہت بڑی تعلیم تھی، آج اس کو آج مسلمان ختم کر چکا ہے. آج عاشق رسول تو کہتے ہیں لوگ، عاشق رسول کہنا صحیح ہے کہ غلط ہے؟ کیوں کیوں غلط ہے؟ کوئی یہ نہیں کہتا کہ ہم کو اپنے کسی ماں سے عشق ہے، ہم کو اپنی بہن سے عشق ہے، ہم کو اپنے کسے کہتے ہیں؟ کائنات جو سب سے پاکیزہ محبوب تھا، آج لوگ کہتے ہیں ہم کو اس سے عشق ہے. غلط ہے. اب عشق کیا ہے؟ وہ وقت نہیں ہے، میں تو ایک چیز بول دیا بھی کہ میں اخلاق کے تعلق سے کچھ بولنا چاہتا ہوں. نہیں، میرے خیال سے اس میں بہت سارے لوگوں کو خبر نہیں ہوگی. یہ جو عشق رسول میں جلوس نکالا جاتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ بارہ وفات کا جلوس جو ہوتا ہے ہمارے گھر کے سامنے سے نکلتا ہے، ہر سال وہی راستہ ہی ہے. بمبئی میں 3:30 بجے نکلتا ہے اور رات میں 1 بجے 1:30 بجے بند ہو جائے. اور جو خرافات ہوتا ہے، جو بدتمیزیاں ہوتی ہیں، اللہ کی پناہ، گالی ہے، بکواس ہے، دل جلانا ہے، عشق رسول میں نکالتے ہیں. ہمارے نبی نے سب کے دل کے اندر محبت پیدا کی تھی، آج تم دلوں میں نفرت پیدا کرتے ہو، یہ عشق رسول ہے. تو بہرحال میں عرض کر رہا تھا میرے عزیزو، آج اس کھوئی ہوئی ہماری جو امانت تھی، اللہ سے دعا کرنا کہ اللہ اس کو واپس کر دے. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کا بڑا مقام بتایا ہے، اخلاق کا بڑا مقام بتایا ہے. ایک چیز آپ کو بتاتا چلوں، آج رمضان گزر گیا کہ نہیں؟ کتنے مہینے ہوئے؟ 5-6 مہینے ہو گئے. رمضان میں اللہ رب العالمین سارے بندوں گناہ معاف کرتا ہے کہ نہیں؟ میرے عزیزو، میں تو بڑے صفائی سے کہتا ہوں، کہیں ہم میں کوئی ایسا بدنصیب نہ ہو کہ رمضان میں بھی اس کے نیکیاں اللہ کے ہاں قبول کی گئی ہیں. جو مغفرت کا مہینہ ہے، اللہ کی رحمت عام ہوتی ہے، وہ کون سا بدنصیب ہوگا جس کے دل کے اندر بھائی کی طرف سے دشمنی ہوگی؟ اخلاق کے اندر بڑا بگاڑ ہے، اپنے اخلاق کو صحیح کر لو. پیارے حبیب کے متعلق اللہ نے فرمایا، انک لعلی خلق عظیم، اے میرے بندو، ہم نے تمہارا امام بھیجا ہے، ہم نے اس کو بھی بہت ہی اچھے اخلاق والا بنا کر کے دنیا میں بھیجا ہے. آج کیوں نہیں اپنے نبی کے اخلاق پر ہم روشنی، آج ہم کیوں نہیں عمل کرتے پیارے حبیب کے اخلاق کو دیکھ کر کے؟ آج ہمارا بھائی کیوں دشمن ہے ہم سے؟ آج دلوں میں محبت کیوں نہیں ہے؟ اچھے اخلاق پیش کرو، دشمن تمہارا دوست ہوگا. پیارے حبیب نے، لوگ کہتے ہیں اسلام تلوار کے زور سے نہیں پھیلا، دشمن سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا. اللہ اکبر، ہمارے نبی کے عمل تھا. بغیر تفصیل کے کچھ باتیں بتا دوں، نبی کا اخلاق کیا تھا؟ ہمارا نبی کا اگر اخلاق گھر میں دیکھو، آج ہم لوگ اگر کہا جائے کسی سے اس کی بیوی گھر میں اکیلے ہو یا بوڑھی ماں ہو، آٹا گوندھنا ہے، گھر میں جھاڑو لگانا ہے، کپڑا دھونا ہے، تو بیوی دھوئے گی ماں دھوئے گی؟ کیا دھوئیں گے ذرا بتاؤ بھائی؟ یہاں تو مجبوری ہے، تو اپنے ہاتھ سے کرنا ہے. جہاں بچے رہتے ہیں وہاں کے بارے میں بتاؤ، بیوی گھر کا کام کریں گے ہم آپ کریں گے؟ ہاں، آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. پیارے حبیب نے ایک اخلاق بتایا ہے کہ اگر تمہاری بیوی گھر میں اکیلے ہو، بیٹی بھی ہو، ماں بھی ہو، تو تم کو چاہو کہ اپنے گھر کا کام ہاتھ بٹاؤ، گھر کے کام میں ہاتھ بٹا دو. اچھا، یہاں اتنے آدمی، ذرا بتا دو،
अपनी माँ अपनी बीवी के सामने कोई आटा गूंथा है इसमें? बोलो भाई, शर्म की बात है यार, मैं करता हूं काम, मैं इस शर्म की कौन सी बात है? मैं तो आज भी घर में पोता लगा देता हूं, अल्लाह की कसम, मैं तो आज भी घर में झाड़ू लगा लेता हूं, काम करने वाली है फिर भी, ये तो सुन्नत है। पाकीदा खराब के प्यार हबीब ने तालीम दी, बाहर जाके तकरीर करो और घर के अंदर कौन करेगा? रामदेव आएंगे? हाँ, कौन करेगा? हमको आपको करना है। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, अपने घर के अंदर पहले बेहतरीन अखलाक पेश करो। प्यारे मुस्तफा ने क्या कहा, खैरुकुम खैरुकुम लि अहली वान खैरुकुम खैरुकुम लि अहली, कैसे ऐसे खैरुकुम खैरुकुम लि अहली वान खैरुकुम लि अहली, तुम में बेहतरीन वो है। क्या पाकीज़ा अखलाक था प्यारे हबीब का। आज हम लोग इस पर अमल करते हैं, अमल करके बताओ, अमल करके बताओ, घर का काम काज कराओ, जाओ नहीं कराओगे क्यों? अरे ओ, बहुत दुलारी होती हैं औरतें दीन शरीयत के अंदर, जिनको तुम नौकरानी बना के रखते हो। बेवकूफ मुसलमानों, कायनात के अंदर जो दर्जा औरतों को इस्लाम ने दिया है, किसी ने नहीं दिया। क्यों नहीं प्यार करते? प्यार तो करो, आराम तो दो अपने घरों के अंदर। एक किसने अखलाक कौन बताया है? नबी ने अखलाक बताया है। आज सीरत की जलसा हो रहा है, हर एक के लिए चाहिए कि अपने घर के अंदर अपनी बीवी में अपने बच्चों में अच्छा अखलाक पेश करो, प्यार से बोलो, काम में उनका हाथ बटाओ। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला फरमाती है, बड़ी प्यारी हदीस है कि नबी अलैहिस्सलाम हमारे साथ घर में चूल्हा फूंका करते थे, आग जलाया करते थे। कहां गई सीरत रसूल को बातें? सिर्फ रफूलिदन करने के देने के अंदर सुन्नत नहीं है, जोर से आमीन बोल देने में सुन्नत नहीं है, क्या ये सुन्नत नहीं है? राय तो करो इसको, ये तो अपने घर की बात हुई, दूसरों की बात बता रहा हूं आपको। प्यारे हबीब जना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीका था, आपके अखलाक था कि आप चाहे इंसान हो चाहे हैवान हो, हर के साथ नरमी किया करते थे आप। मोहब्बत का एक पहलू आप पेश किया करते थे, अपनों के साथ, घरों के साथ भी। अल्लाहु अकबर, आज हमारे इतने लोग हैं, हमने कितना सीरत नबी पर अमल किया, हजरा बताओ तो सही, मेरे ख्याल से ज्यादा अहले हदीसी लोग होंगे, कितना हमने आपकी सीरत को यहां पर अपनाया है। हम चार से आदमी रास्ते चले जा रहे हैं, हम देखते हैं दरवाजे पर बच्चे बैठे हैं या बाजार में बच्चे खड़े हैं, रास्ते में खेल रहे हैं, बच्चों पर किसी को सलाम करने की तौफीक होती है? बोलो भाइयों, क्यों? वो बच्चे हैं। आज तो बड़ा सोचता हम बड़े, हमारे एक पैसा वाला सोचता लोग हमसे सलाम करें, हम लोग चाहते हम लोग मौलवी लोग हमसे सलाम करें। प्यारे हबीब जना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम के अंदर सबकत किया करते थे। छोटे थे हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु, सही है इनकी रवायत थे, छोटे थे, कहते हैं इस प्यारे नबी के अखलाक देखो, मोहब्बत कहां से बढ़ेगी, दुनिया कैसे कायम रहेगी, हमारे दिल कैसे मिलेंगे, मोहब्बत से मिलेंगे। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, इस सुन्नत को राइज करो मेरे अजीजों, मोहब्बत है। कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम ने मुझको किसी काम के लिए भेजा, ए अनस जा बेटा एक काम करके जल्दी आ जाओ। मैं गया, रास्ते में जा रहा देखता हमारी हम उम्र बच्चे मिट्टी खेल रहे थे, रास्ते में खेल रहे थे, मैं उनके साथ मिट्टी में खेलने लगा। नबी अलैहिस्सलाम इंतजार देखे, अब आ रहा है, अब आ रहा नहीं आए, तो नबी अलैहिस्सलाम गए उनको ढूंढने के लिए। कहते हैं अल्लाह के रसूल आए तो मैं मिट्टी खेल रहा था बच्चों के साथ, मुंह में सर मिट्टी लगी हुई थी, तो नबी अलैहिस्सलाम बड़े प्यार से मेरे सर में आहिस्ते से मारते, जब मैं सर उठाया तो नबी अलैहिस्सलाम मुस्कुरा रहे थे, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये नबी की सुन्नत थी, जरा इस सुन्नत को तो राइज करो।
محبت کا، اخلاق کا ایک بہت ہی مضبوط ایک معیار قائم ہوتا ہے. اس سے ہم لوگ کیوں بھولے ہوئے میرے عزیزوں؟ یہی نہیں، آج ہم کتنی اپنی کمزوری بتائیں بدخلقی کی، کتنی کمزوری بتائیں بدخلقی کی. اللہ اکبر، آج اگر کسی نے مجھ کو گالی دے دیا، سارا طریقہ نبی کو بتا رہا ہوں، کسی نہ امام کا ہے نہ ہمارے کسی پیر بزرگ کا ہے. کس کا طریقہ ہے؟ نبی کا طریقہ ہے، سیرت رسول کانفرنس ہے. میں چاہتا ہوں کوئی باہر کی بات نہ آئے، اگر آئے بات تو صرف ہمارا نبی کیا ہے ہمارے بھائیوں کے سامنے، کسی کی بات نہ آئے. سیرت رسول کی کانفرنس ہے، اگر آج ہم کو کوئی گالی دے دیا، کوئی ہمارا حق دبا لیا، یا کوئی مار کر کے ہم کو چلا گیا، یا میرے باپ کو کوئی گالی دے دیا، میرے رشتہ دار کو کوئی مار دیا، اس آدمی کو اگر میں کبھی 10 سال کے بعد بھی دیکھوں گا تو دل میں گالی دوں گا کہ نہیں دوں گا؟ نفرت پیدا ہوگی کہ نہیں پیدا ہوگی؟ ہاں، آج معاشرہ تباہ ہے، معاشرہ تباہ ہے کہ ہم بدلہ نہیں لے پائے. آج ہر شخص سگا بھائی کیوں نہ ہو بدلہ لینے کے لیے کھڑا ہے. اے میرے عزیزوں، میرے نوجوانوں، اے میرے بزرگوں، اللہ کی قسم ہمارے نبی نے تو بڑے سے بڑے دشمن کو بھی معاف کر دیا. اے نبی کا اخلاق تھا، اے نبی کی سیرت تھی، اے آپ کا طریقہ تھا. آج ہم کیوں نہیں جذبہ رکھتے اگر ہمارے پڑوسی نے، ہمارے بھائی نے ہم سے کوئی تلخ بات کہی تو ہم پر صبر کر لے، اسے مسکرا کے سلام کر لے، مسکرا کے جواب دے دے. اللہ اکبر، دل تو ہمارا مسلمان کا ہے لیکن مسلمانی نہ رہی ہمارے دل میں. ہاں، دل تو ہمارا مومن کا ہے لیکن دل میں ایمان کی کوئی بات نہ رہی ہمارے یہاں. آج پیدا کرو اپنے دل کے اندر نبی کی حقیقی محبت، پیدا کرو نبی کی سنت کی حقیقی محبت. دنیا میں نجات مل جائے گی، راحت مل جائے گی، اور اللہ تم سے راضی ہو جائے گا. سنو، بڑے سے بڑے دشمن کو ایک گالی دینے والوں کا معاف نہیں کرتے، 10 روپیہ لے لینے والوں کا معاف نہیں کرتے. ایسے ظالم جنہوں نے کتنے ہمارے بھائیوں کی جان لے لی تھی، پیارے حبیب نے ان کو بھی معاف کر دیا. آج کہاں ہے مسلمان؟ میرے عزیزوں، حج عمرہ کر کے فخر مت کرو جب تک اخلاق نہیں دکھاؤ گے، تمہارے اندر وہ محبت نہیں پیدا ہو سکتی جو محبت کی دعوت ہمارے پیارے حبیب نے دی ہے آپس کے اندر. صحیح حدیث، کوئی قصہ نہیں، سمامہ یمامہ کا سردار تھا، مسلمانوں کا دشمن تھا. اپنے دل کے اندر محبت پیدا کرو بھائیوں کے لیے، اللہ تم سے محبت کرے گا. یاد رکھو، علماء کرام موجود ہیں، بھائیوں سے دشمنی کرنے والا اللہ سے کبھی دوستی کر نہیں سکتا. اللہ اسی سے محبت کرتا ہے جو اپنے بھائی سے محبت کرتا ہے. اللہ اسے کبھی نہیں محبت کرتا جو اپنے بھائی سے دشمنی رکھتا ہو. سمامہ بن عسال یمامہ کا سردار تھا، پیارے حبیب کا دشمن تھا، مسلمانوں کا دشمن تھا. دشمنی میں آگے آگے رہا کرتا تھا، کتنوں کو قتل کرایا، شہید کرایا. چند مسلمان مدینہ کے باہر ٹہل رہے ہیں، مدینہ کے باہر ٹہل رہے ہیں، دیکھتے ہیں ایک اونٹ سوار چلا جا رہا ہے جو ہمارے یہاں کا نہیں ہے. مسلمانوں نے دیکھا کہ اونٹ پر سوار جا رہا جو ہمارے یہاں کا نہیں ہے، مسلمان نہیں ہے، سمجھ گئے دشمن ہیں. گئے، اس کو پکڑ لیے، اس کو پکڑ لیے مسلمان. مسلمانوں کا اخلاق ایسا تھا، نبی علیہ السلام جو انہوں نے سبق لیا تھا، جو سیکھا تھا، خامخواہ کے لیے کسی کو نہ گالی دینا نہ کسی پر تلوار چلانا. مسلمان کی جماعت دیکھ رہی ہے مسلمان نہیں ہے، پکڑ تو لیے،
مشرک کے ہاتھ میں ہے، سمامہ کے گریبان مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے، پکڑ کر کے لائے، مسجد کی کھمبا تھا اس کے اندر باندھ دیا، اونٹ وہ بھی باندھ دیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعوت دی گئی، بلایا گیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے کہ اللہ کے رسول ہم لوگ دشمن پکڑ کے لائے ہیں. مسلمان خوش تھے کہ دشمن ہاتھ میں ہے لیکن کوئی بدخلقی پیش نہیں آ رہا ہے، کوئی گالی نہیں دے رہا ہے، کوئی چپت نہیں مار رہا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیکھتے ہیں، مسکراتا ہے، کہتا ہے تم لوگ جانتے ہیں کون ہے، تم لوگ جانتے ہیں کون ہے؟ یہ اللہ کے رسول ہم لوگ تو نہیں جانتے، ارے یمامہ کا سردار سمامہ ہے جو مسلمانوں کا دشمن ہے، تمہارے دین کا دشمن ہے. آج تو اتنا اشارہ پاتے ہوئے کتنے جوتے چپل پڑ جائیں گے دشمن کے اوپر، لیکن نبی کے دور، نبی کا مدرسہ تھا، نبی کے شاگرد تھے، جو تعلیم ہم کو ملی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا سمامہ کو مسجد کھمبے میں باندھ دو. پیارے نبی کے پیارا اخلاق دیکھو، آپ نے بس باندھ دیا اور کہا یاد رکھو سمامہ کے ساتھ محبت و اخلاق کے ساتھ پیش آؤ. اخلاق محبت بھی کیسی، دشمن کے ساتھ کیسی محبت ہے؟ جاؤ جس کے گھر میں کچھ ہو، سمامہ اگرچہ دشمن لا کے اس کو کھلاؤ. کتنا رہا کرتا تھا، نبی کا دور ہے. کبھی کبھی ایسا ہوا پیارے حبیب نے بھیجا جاؤ غریب کے لیے کچھ لے کر کے آؤ، ایسا کہ گھر میں آدمی گیا واللہ ما عندی الا ماء، نبی نے تو بھیجا میرے گھر میں پانی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. نبی کے دوسرے گھر میں آدمی گیا، تیسرے گھر میں گیا، پیارے حبیب کے سارے گھر چھان ڈالے، ہر ایک بیوی نے کہا اللہ کی قسم پانی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. وہ غربت کا دور تھا، غربت کا دور تھا، لیکن پیارے حبیب نے اعلان کیا، درس دیا مسلمانوں کو، گرچہ دشمن ہے دشمنی مت کرنا اس کے ساتھ، جاؤ تمہارے گھر میں جو کچھ لا کے اس کا پیٹ پالے بھرو، اس کو کھانا کھلاؤ، پانی پلاؤ اس کو. مسلمان جاتے اپنے گھر کے اندر، بچوں کے سامنے کے روٹی کے ٹکڑے اٹھا کر کے لا کے کس کو کھلاتے؟ دشمن کو کھلاتے. اللہ اکبر، نبی نے ادھر سے دیا ہے. آج تو ہم سے غیر قوم نہیں، آج ہمارا بھائی بھی ہم سے پریشان ہے، صحیح ہے کہ غلط ہے؟ غیروں کو تو جانے دو، آج ہمارا بھائی بھی ہم سے پریشان ہے، ہمارا پڑوسی بھی ہم سے پریشان ہے، افسوس صد افسوس سے آج بیٹے سے ماں بھی پریشان ہے، باپ بھی پریشان ہے. یہ کیسا دور آ گیا، بدخلقی کے بدترین بادل کہاں سے آ گئے ہمارے دلوں میں؟ مسلمان کو اچھے اخلاق مانا تھا کہ دشمن کو اپنا دوست بنا لیتا تھا، آج وہی مسلمان ہیں اللہ کی قسم، آج وہ اپنے دوست کو اپنے دور کر دے رہے ہیں. کہاں سے بدخلقی آئی؟ پھر کہتا ہوں اگر یہی بدخلقی رہی اللہ تم سے راضی کبھی نہیں ہوگا. نماز پڑھتے ہو تو اخلاق بھی اچھا بناؤ، حج عمرہ کرتے ہو اخلاق بھی اچھا بناؤ. بہرحال بندھے ہوئے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھ کے سامنے جاتے ہیں، کہتے ہیں کیف بک یا سمامہ، صحیحین کی روایت ہے، سمامہ تمہاری کیا حال ہے، ہمارے بھائیوں تم نے بہت تکلیف پہنچائی اور تمہارے ساتھ کیا کروں میں. نبی غصے میں نہیں بولتے تھے، گھبرا جائے گا وہ، تو بڑے افسوس کہتے ہیں ان تقتل تقتل زیادہ من وان تنعم تنعم علی شاکر. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو آپ کے پنجرے میں آ گیا، آپ ہی جانتے میں کتنا بڑا دشمن ہوں، اگر آپ مجھ کو قتل کر دیں گے تو اپنے بھائیوں کو خون کا بدلہ لے لیں گے، اور اگر ہم کو معاف کر دیں گے تو آپ کی مہربانی ہوگی. اللہ اکبر، یہ ہمارا سردار کہہ رہا ہے جس کے اتباع کے اندر جنت ہے، آج اسی کے ہم نہیں مان رہے ہیں. پیارے حبیب نے کیا کہا، سمامہ تمہاری کیا کیفیت ہے؟ سمامہ جانتے ہم تو جان بچنے والی ہے نہیں، گرفتار بھی ہوں، ان کے بیچ میں آ گیا ہوں
اور ان کے بھائیوں کو میں نے شہید قتل بھی کیا ہے، تو کہتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ قتل کر دو گے تو بھائیوں کو بدلہ لے لو گے، اگر معاف کر دو گے تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چلے گئے، مسلمان ان کی بڑی خدمت کر رہے ہیں، گھروں میں جاتے بیوی کے سامنے جو بچوں کو حصہ رکھا رہتا اٹھا کے لے کے چلے آتے، کس کو دیتے؟ دشمن کو. آج تو ہمارا اخلاق ایسا ہو گیا ہے، گھر میں بہت پانے تو اپنے پڑوسی کو بھی نہیں دیتے کچھ. آج صبح صبح ہم بھی اسی میں ہے، بتاؤ کون اپنے پڑوسی کچھ دے کر کیا جائے؟ کوئی دیا ہے؟ بتاؤ کل شام کو کوئی اپنے پڑوسی کا کچھ پہنچایا تھا؟ اللہ اکبر، تمہارے نبی کی سیرت تو یہ تھی، تمہارے نبی نے تم کو یہ درس دیا، تاکید کیا اگر تمہارے گھر میں تم لوگ سالن پکاؤ تو پانی شوربہ تھوڑا اور بڑھا دیا کرو. کیوں؟ تاکہ پڑوسی کیا بھی دے دو. کتنا ہم نے سنت پر عمل کیا. میرا جیزو مجھ کو کوئی ڈر نہیں ہے، آج ہمارا ہم علیحدگی سے سن نماز کے اندر بس 8 رکعت ترابی میں، اور ہم لوگ علیحدگی سے نہیں ہیں، یہ ہے کہ الحمدللہ ہم شرک نہیں کرتے، اس کے قریب نہیں جاتے. لیکن یاد رکھ لینا، موحد کے لیے عمل بھی ضروری ہے. موحد کے لیے عمل بھی ضروری ہے، عمل کر کے بتاؤ. بہرحال صحابہ کرام جاتے اپنے بیوی کے سامنے سے بچوں کو چلے کے کس کو لا کے دیتے؟ دشمن کو دیتے. 5 نماز وقت گزر گیا، پیارے حبیب بار بار سوال کرتے، سمامہ ہی بار بار جواب دیتے ہیں کہ اگر قتل کر دو گے اپنے بھائیوں کو بدل لو، اگر معاف کر دو گے تو آپ کی مہربانی ہوگی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا سمامہ کی رسی کو چھوڑ دو. سمامہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا اخلاق کیا ہے، ایک ساتھ لوگ نماز پڑھتے آپس کے اندر محبت کیا ہے. ایک بات کہتا چلوں، آج دنیا کے اندر ہماری کمزوری کا بہت بڑا سبب فرقہ بندی، فرقہ بندی ہے. ہم لوگ ایک ہو کے نہیں رہے، سب الگ الگ ہو گئے. آج ہمارے ہاں بھی حکومت جو چاہتی ہے کر لیتی ہے. کیوں؟ وہ جانتے ہیں ایک سنی ہے، ایک شیعہ ہے، ایک بوہری ہے، ایک اہل حدیث ہے، ایک دیوبندی ہے، سب آپس میں دشمن ہیں، کسی کو مارو کوئی بولنے والا نہیں. تو دنیا میں ایسا ہو گیا ہے. سمامہ دیکھ رہے ہیں، اللہ اکبر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اللہ اکبر کہتے سب جھک جاتے ہیں، اللہ اکبر کہتے سب کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ اجتماعیت ان کی اور محمد کے اخلاق صلی اللہ علیہ وسلم. چھوڑ دی گئی رسی، تھوڑی دور گئے دیکھتے ہیں کنواں ہے، جلدی جلدی غسل کرتے ہیں، دوڑتے ہوئے آتے ہیں، کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ، مسلمان ہو گئے. کہتے ہیں محمد اللہ کی قسم صلی اللہ علیہ وسلم، آج کے دن کے پہلے آپ سے زیادہ بدترین چہرہ ہمارے نزدیک سامنے کوئی نہیں تھا، لیکن آج کے بعد اتنا محبوب چہرہ کوئی ہمارے پاس نہیں ہے سامنے. یہ کس چیز کا نتیجہ تھا؟ تلوار کا نتیجہ تھا؟ کس چیز کا نتیجہ تھا میرے بھائیوں؟ اللہ اکبر. آج ہی اخلاق پیدا کر لو، غیر قوم تم سے محبت کرے گی. اپنے تو اپنے جانے دو، غیر قوم بھی محبت کرے گی. کیوں نہیں ہمارے اندر اچھا اخلاق آ رہا ہے؟ ایک حدیث اور سنا دوں، تو ایک دو قصہ اور سناتا ہوں، میں کرام کو بند کر دیتا ہوں. باتیں تو بہت ہیں، باتیں بہت ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بہن تھی، ان کا کیا نام تھا؟ سیما. کیسی بہن تھی؟ ہاں، رضائی بہن تھی، رضائی بہن تھی. بچپن میں دیکھی تھی، رشتہ ٹوٹ گیا، نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کو پہچان سکتے، نہ اللہ کے رسول کو پہچان سکتے، اتنا زمانہ گزر گیا. قبیلہ حوازن پر، آج ہم لوگ کہتے ہیں نا اللہ اکبر، اللہ کی قسم جو پیارے حبیب نے دوسروں سے محبت کی ہے، آج کوئی باپ اپنے بیٹے سے نہیں کرتا، بھائی بھائی سے نہیں کرتا، بہن بہن سے نہیں کرتی. قبیلہ حوازن پر
مسلمانوں کا حملہ دیا، مسلمانوں نے بہت سارے لوگوں کو گرفتار کر لیا جس کے اندر سیما بھی تھی، ہوشیار بہت تھی، ہاں ہوشیار بہت تھی، ان کی چالاکی دیکھو، جب مسلمان سب کو ہتھ کڑی پہنانے لگے، جب ان کے ہاتھ پاپ ہے، تم لوگ کس کو ہتھ کڑی لگا رہے ہو، تم لوگ کس کو قیدی بنا رہے ہو، ارے انا اخت صاحب، میں تو تمہارے صاحب کی بہن ہوں، کیا کہتی ہے سیما، تم لوگ کس کو پکڑنے کے لیے آئے ہو، میں تو تمہارے صاحب کی بہن ہوں، اور جو مسلمان پر ہمارے نبی تو کوئی بہن بھائی تھی، بہن کہاں سے آ گئی، ہمارے نبی تو کوئی بہن نہیں تھی، یہ بہن کہاں سے آئی، چند دن کی ملاقاتیں تھی، ماں نے پیارے حبیب کو دودھ پلا دیا تھا، رضائی بہن ہو گئی تھی، کوئی اور رشتہ نہیں تھا، لیکن محبت تو دیکھو، یہ اخلاق کون پیش کر سکتا ہے، رب کائنات کی قسم، جو اخلاق محبت کی دعوت آپ کو ملی ہے دنیا میں کسی قوم کو نہیں ملی، آج مسلمان سب سے بدترین ہو گیا ہے، ننگے ہو چکا ہے اخلاق سے، سر دامن خالی ہے، زبان بھی دل بھی سب خالی ہے، اخلاق نہیں ہے، محبت نہیں، پیارے حبیب کا اخلاق دیکھو، جو ہم سب کے استاد ہیں، جن کا ساتھ میں جنت ہے، دنیا کے اندر رہا تو خوش آدمی ہے، جب قیدی لے کے گئے، اس قیدیوں کے اندر سیما آپ کے بہن بھی تھی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہیں، قیدی وہاں کھڑے کیے گئے، سیما کہتی ہیں اے محبت، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں کون ہوں تم پہچان نہیں رہے ہو، نہیں میں تو نہیں کہتا، ارے محمد تو میرا بھائی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کیسا بھائی، میری ماں نے دودھ آپ کو پلایا تھا اور میں آپ کی انگلیاں پکڑ کے بکریاں چرانے کے لیے جاتی تھی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہی میں تیری بہن ہوں، کہ میری ماں کہتی تھی محمد کا ہاتھ پکڑ کے لے جاؤ بکریوں میں کھلاؤ ان کو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہچان گئے، پہچان گئے، جب آپ پہچان گئے تو حدیث کے اندر آتا ہے قیدی تو ایک جگہ، پیارے حبیب نے اپنی چادر اٹھائی اور بچھا دیا، آپ نے اپنی چادر کندھے سے اٹھائی اور زمین پر بچھا دیا، اے میری بہن تم بیٹھ جاؤ، اور حدیث کے اندر آتا ہے وہ دور فتائی نہ ہو، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بہ رہی تھی، رو رہے تھے آپ اپنی بہن کو پا کر کے، محبت میں آپ اپنی بہن کو پا کے آپ رونے لگے، اور عزت احترام کے ساتھ آپ نے اپنی چادر اٹھائی اور بھی شادی کہا بھائی میری بہن بیٹھ جاؤ یہاں پہ، آج تو اگر میں میری ماں آ جاتا تو اس کے لیے میں اپنا کپڑا نہیں اتار کے رومال دے سکتے، بیٹھنے کے لیے بستر نہیں دے سکتے، یہ بدخلقی آ گئی ہے، پہاڑوں سے زیادہ مضبوط، آسمان سے زیادہ طاقتور جو اخلاق اللہ کے رسول نے دیا تھا، آج ہم نے اس کو ضائع کر دیا، اللہ اکبر، پیارے حبیب محبت میں رو دیے، وضرفت عیناہ، پھر آپ نے کہا اے میری بہن محبت دیکھو، آپ کا اخلاق دیکھو، اے میری بہن اگر آپ ہمارے پاس رہنا چاہیں آپ کو بڑی عزت احترام ساتھ میں رکھوں، اگر جانا چاہو تو آپ کو عزت کے ساتھ وہاں پر پہنچا دیں گے، کہتے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مسلمان تو ہی نہیں تھی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بھائی جہاں سے تمہارے لوگ ہم کو، تمہارے ساتھی ہم کو لے کر کے آئے، ہم کو وہیں پر پہنچا دو، آپ نے ان کو بکریاں دی، آپ نے ان کو غلام دیے، اور لوگوں سے کہا لے جاؤ میری بہن کو جہاں سے آؤ عزت کے ساتھ وہیں پہنچا کر کے آؤ، پہنچا تو دیے، اب دل کے اندر ایک کیفیت پیدا ہوئی، سیما اپنے گھر پہنچ گئی، بھائی سے دور ہو گئی نبی سے، لیکن دل میں کیفیت پیدا ہوئی، اب گھبرانے لگی، رو پڑی سیما، اے اللہ میں کس اپنے بھائی کو چھوڑ کر کے چلی جائی یہاں پر، آج تک میرے کسی رشتہ دار نے مدد میری نہیں کی، جو میرے بھائی محمد میری مدد کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اب رو بے قرار ہو گئی، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئی، اپنے خاندان والوں کے اندر اسلام کی دعوت دینے لگی، یہ اخلاق تھا ہمارے نبی کا، یہ ہمارے نبی کا اخلاق تھا، کہاں ہے مسلمان،
کہ کسی غیروں کے غیر قوم کے سامنے اپنے اچھے اخلاق کو پیش کرے ان کے سامنے، نہیں، اخلاق ہے، کتابوں میں ہم پڑھتے ہیں، علماء سے ہم سنتے ہیں، لیکن نماز تو پڑھ لیتے، اخلاق اچھا نہیں بناتے ہم، ہم اخلاق اپنا اچھا نہیں بناتے ہیں، اخلاق اچھا بناؤ۔ اچھا ایک قصہ سنا دوں اسی کے تعلق سے۔ میرے عزیزوں، اللہ بہت ڈر لگتا ہے، بہت ڈر لگتا ہے، کیوں؟ آج کے حالات کو دیکھ کر کے، مسلمان کس طریقے سے ہے، ہم لوگ ہر ایک کو اپنے دل کو دیکھنا چاہیے، ہمارے دل کے اندر بھائیوں کتنی محبت ہے، ہمارے دل کے اندر کتنی ہمدردی ہے بھائیوں کی طرف، ہمیشہ اس بات کی۔ اسی لیے صحیح ان کی روایت ہے، واللہ لن یومن، واللہ لن یومن، واللہ لن یومن، اللہ کی قسم ہرگز مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم ہرگز مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم ہرگز مومن نہیں ہو سکتا۔ کون سا بد نصیب ہے، لا یامن جارہ بوائقہ، جس کا پڑوسی اس سے راحت میں نہ رہے، جو اپنے پڑوسی کی تکلیف پہنچایا ہو، جو اپنے پڑوسی کو دکھ دیتا ہو، رشتے ناطے کو دکھی کرنے والا کتنا بڑا گنہگار ہوگا، بتاؤ۔ آج ہم کس سے دشمنی کرتے ہیں؟ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے، یہ حدیث نہیں، ابھی تک حدیث سنے، واقعہ سنو۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے، ان کے متعلق ہے کہ ان کے پڑوس میں گھر کے سامنے ایک یہودی رہتا تھا جو بہت بدمعاش تھا۔ جب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ گزرنے لگتے تو راستے میں پانی پھینک دیتا، کیچڑ ہو جائے، پتھر وغیرہ پھینک دیتا تھا کہ وہ جانے نہ پائیں۔ تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جب دیکھتے کنکڑ پتھر ڈال دیا ہے تو آپ اس کی طرف نہ دیکھتے، مسکراتے ہوئے بڑے پیار کے ساتھ ایک ایک پتھر کے کانٹے کو دور کر دیتے، پھر چلے جاتے، چلے جاتے۔ ایک زمانے کے بعد، کیا تیس، میں نے پڑھا 30 سال کے بعد، کتنے سال کے بعد، 30 سال کے بعد، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سوچتے ہیں یہ تو میرا پڑوسی ہے، وہ جو کچھ کیا کہ، لیکن ہم کو کوئی ایسی اس کے ساتھ کچھ نہیں کرنا چاہیے۔ کہتے ہو سکتا ہے میرا انتقال ہو جائے، میں دنیا سے اٹھ جاؤں تو میرے ماننے والے اس کو تکلیف پہنچائیں گے، میرے بیٹے کہیں تو میرے باپ کو اذیت دیتا تھا۔ اس کے پاس، پڑوسی کے پاس گئے، یہودی تھا، دروازہ کھٹکھٹائے، پڑوسی نکلا بہت بے رخی کے ساتھ، کہتے ہیں میرے بھائی دیکھو، تم میرے پڑوسی ہو، تم مجھ کو تکلیف پہنچائے، میں نہیں چاہتا تم کو کوئی تکلیف پہنچائے۔ انہوں نے کیا کہا، تم نے تو ہم کو تکلیف پہنچائی، 30 سال تک میں نے صبر کیا، لیکن مجھ کو اعتبار نہیں ہے کہ میرے جانے کے بعد تم کو کوئی تکلیف پہنچا دے۔ ایک کام کرو، ابھی تک تم جو کچھ کیے کیے، اب میرے ساتھ کوئی ایسی حرکت مت کرو، نہیں میری آنکھ بند ہو جائے کہ تمہارے بچے بھی تم کو ماریں گے، میرے چاہنے والے تم کو اذیت دیں گے۔ ایک دن گزر گیا، دو دن گزر گیا، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ وضو کر کے مسجد کی طرف جا رہے تھے، یہودی ان کے پیچھے پیچھے ہو لیا۔ امام صاحب کہتے ہیں میں سمجھے یہودی کہاں جا رہا ہے، مجھ کو مارے گا تو نہیں، پیچھے سے آ کر کے، دشمن پیچھے سے حملہ کرتا ہے نا، ہم کو کچھ کہے گا تو نہیں۔ امام صاحب کیا خبر کو مسلمان ہو گیا ہے، کہتے ہیں جب چلا گیا میں مسجد کے گیٹ پر پہنچ گیا، تبھی دیکھتا ہوں چلا رہا ہے، مسجد میں داخل ہو گیا میں، پھر مڑ کر کر دیکھا، پھر دیکھتا ہوں تو چلا رہا ہے، مسجد میں داخل ہوا، آ کر کے مجھ سے لپٹ گیا سلام کر کے، کہتا ہے امام احمد بن حنبل اللہ کی قسم میرے دل کو اللہ نے موم کر دیا آپ کے اچھے اخلاق کی وجہ سے، آپ کے اچھی بات کی وجہ سے میں مسلمان ہو گیا ہوں، آیا ہوں ظہر کی نماز پڑھنے کے لیے آپ کے ساتھ میں، میں آپ کے ساتھ ظہر کی نماز پڑھنے کے لیے آیا ہوں۔ یہ اونچا اخلاق ہوتا ہے میرے عزیزوں۔ حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے، جو مشہور اہل علم میں سے ہیں، حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے ایک واقعہ لکھا ہے، ہمارے علماء کرام میں آپ کو سنا رہا ہوں، یہ لوگ کتابیں دیکھے ہوں گے، کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلافت کا دور اور زمانہ تھا، ابو بکر امیر المومنین تھے، بس کے بعد ساتھ ہے ابو بکر،
ان کو پتا چلا کہ پڑوس میں کچھ دور پر ایک بڑھیا رہتی ہے جو آنکھ کی نابینا ہے، آگے پیچھے اس کے کوئی نہیں ہے، کھانے کے لیے بھی بے سہارا ہے۔ سوچتے ہیں اللہ تو نے ہم کو اس کا مالک دنیا میں بنایا ہے، مولا اگر تڑپ کے مر گئی تو ہم تیرے ہاں کیا جواب دیں گے؟ فجر کی نماز پڑھتے اندھیرا رہتا، گھر میں جو کچھ کھانے کے لیے سامان رہتا لے جا کے اس کے سر کے پاس رکھتے، صاف صفائی کر کے چلے جاتے، ایسے ان کا کام چلتا رہا۔ عمر فاروق کو پتہ چل گیا کہ ایک بڑھیا رہتی ہے جس کی مدد کرنا ضروری ہے۔ گئے ایک دن، کہتے ہیں بوڑھی ماں میں تو آیا تمہاری خدمت کرنے کے لیے، لیکن یہ کھانا وغیرہ کون رکھ کے جاتا ہے؟ کیا تمہارے بیٹے ہیں؟ تمہارے کوئی رشتہ دار ہے؟ کہتے بیٹا میرے پاس تو نہ کوئی اولاد نہ کوئی رشتہ دار ہے، ایک کوئی بیچارہ آتا ہے روزانہ گھر کی صاف صفائی کرتا ہے، پانی بھر کے رکھ دیتا ہے، کھانا رکھ دیتا ہے، پھر دوسرے دن صبح آتا ہے وہی کرنے کے لیے۔ عمر فاروق کو بہت، آخر کون ایسا خوش نصیب ہے جو اتنا اونچا اخلاق پیش کر رہا ہے کہ صبح صبح آ کر کے خدمت کر کے چلا جاتا ہے؟ میرے دل میں جذبہ تھا کہ خدمت میں کرتا ہوں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالی فجر کے نماز پڑھتے ہیں، دروازے سے نکل کے جا کے دور کھڑے ہو گئے کہ میں دیکھوں کون سا خوش نصیب ہے جو بے سہارا بڑھیا کے سہارا بنا ہوا ہے۔ عمر فاروق دور کھڑے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں گھس گئے، گھر میں گھس گئے، اور گھر میں گھس کر کے اس کی گندگی، گھر کا جھاڑو پوتا کر کے، اس کے سرہانے کھانا رکھ کے پھر نکل کر کے چلے گئے، سرہانے نکل کے چلے گئے، پیچھے پیچھے گئے ابو بکر صدیق کے پاس، کہتے ہیں امیر المومنین میرے بھائی اللہ کی قسم ایک خدمت کرنے کے دعویٰ میں کرنے والا تھا، لیکن عمر سے پہلے سب کا تاپ نے کر دی، سب کا تاپ نے مار دی۔ مسکرائے، کہتے ہیں عمر ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، تم سوچتے رہے تمہارا بھائی ابو بکر کام کر دیتا رہا۔ تو میرے عزیزوں آج سوچو کہ ہمارا اخلاق کہاں ہے، ہمارا اخلاق کہاں ہے؟ آج تو آپ لوگ جانتے ہوں گے سگی بوڑھی ماں تڑپتی رہتی ہے، نہ بیٹا پوچھتا نہ بہو پوچھتی ہے، ایسے واقعات ہے کہ نہیں ہے؟ باپ بے سہارا ہے، کوئی نہیں اس کا سہارا بن رہا ہے۔ اخلاق تو یہ ہے کہ تم اپنا ہو، پرایا ہو، دشمن ہو، دوست ہو، اچھا اخلاق ایسا پیش کرو جو تمہارا ہو جائے، ڈنڈے سے نہیں، دولت سے نہیں، اچھے اخلاق سے آج لوگوں کو اپنا بناؤ، دنیا تمہاری ہو جائے گی۔ لیکن میرے عزیزوں ضرورت ہے، ابھی بہت سارے واقعات بخاری شریف کے، لیکن ابھی نہیں، پھر کبھی انشاءاللہ اتنا ضرور کہوں گے میرے عزیزوں، آج ہمارے پاس نماز ہے کہ نہیں ہے، حج عمرہ ہے کہ نہیں ہے، رمضان کو روزہ بھی ہے نہ میں اعمال میں، ہمارے پاس کیا چیز نہیں ہے؟ اب پوچھ رہا ہوں علماء کرام سے، اگر ہم بد کھل کر ہیں تو اللہ ہمارا عمل قبول کرے گا؟ بتائیے صاحب، ہاں ہمارا عمل کہاں جائے گا؟ ایک حدیث سنا کے ختم کر دے رہا ہوں سیم، اسی کے تعلق سے، تاکہ ہم لوگ اپنی اصلاح کر لیں۔ یا اللہ ہم کو پہلے، سب سے پہلے اپنی، ہمارے بھائیوں کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما دے مولا، یا اللہ ہمارے بھائیوں کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما دے مولا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں آج ہمارے دل گندے ہیں، رشتے ٹوٹے ہوئے ہیں، رب کائنات کے دربار میں پیر اور جمعرات کو بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، عبداللہ کا عمل گیا قبول ہو گیا، عبد الرحمان کا عمل قبول ہو گیا، جبار کا عمل قبول ہو گیا، محمد کا عمل قبول ہو گیا، عبداللہ کا عمل قبول ہو گیا، اور عمل قبول ہوتا چلا جا رہا ہے، ایک عمل پیش کیا گیا، وہی نماز، وہی روزہ جو سب کے قبول ہو گیا، اس کی قبول نہیں ہو رہا ہے۔ اللہ کہتا ہے، اللہ کا تندرو، اس کا روزہ بھی الگ کر دو، اس کی نماز بھی الگ کر دو، قرآن کی تلاوت بھی الگ کر دو، حج عمرہ بھی الگ کر دو، اور لوگوں کے قبول ہو گئے وہی عمل، اور اے شخص عمل اس کا پیش کیا گیا، اللہ نے کہا اس کا روزہ بھی رہنے دو، اس کا حج عمرہ بھی رہنے، سب پر دے، کیوں؟ انظروا ہذین حتی یصطلحا،
ان کے عمل دور کر دو، یہاں تک کہ وہ دونوں آپس کے اندر مل نہ جائیں. جب ان کے دل مل جائیں تو ان کے عمل ہم سے مل جائیں گے. بھائیوں کے دل مل جائیں، ان کے اعمال اللہ سے مل جائیں گے. اگر ہمارے دل نہیں ملیں گے تو اعمال ہمارا ایسے بیچ میں لٹکا رہے گا. کتنی بڑی وعید ہے اور ہمارے لیے کتنا خسارہ و گھاٹا ہے. اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کی صلاح کر دے. یا اللہ ہمارے دلوں کو تو نرم کر دے. یا اللہ تو ہماری زبان کی صلاح کر دے. الہ العالمین تو ہمارے اخلاق پچا بنا دے مولا. یا اللہ یہ بدخل کی بدترین چیز ہے. یا اللہ ہمارے تمام بھائیوں کو بدخلقی سے دور کر دے مولا. یا اللہ جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھ، خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تھے ہمارے محترم بزرگ فضیلت الشیخ نجم الحسن صاحب حافظہ اللہ تعالی، جو اخلاق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے موضوع پر آپ کے سامنے گفتگو فرما رہے تھے. میری اللہ تعالیٰ جل شانہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شیخ محترم کی عمر میں، عمل میں اللہ تعالیٰ جل شانہ برکت نصیب فرمائے، اور جو کچھ شیخ محترم نے کہا ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ مجھے بھی اور جہاں تک یہ ہماری آواز جائے تمام کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.